الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اسمه ولایت علی میرا نام محمد زین ہے تمہارا ٹاپک ہے کہ نور تھا محمد کی نور تھا مطلب تھے نوجوان مسلمان ان تسل عنی فانی مسلم و یا محمد اگر تم مجھ سے پوچھے کہ میں کون ہوں تو میں دکھاؤں گا کہ میں مسلمان ہوں اور میں محبت کرتا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے لتقل انی صغیر مومن واللہ هو یشهد یہ مت کہو کہ میں چھوٹا ہوں یہ مت کہو کہ میں چھوٹا ہوں اور مومن اللہ کوائے اصل کو درہ بھی والکمیمہ قویمہ والصراط المستقیمہ میں جتنے قوت جاتا ہوں اور مور مور سیدھے راستے پر طلب گار ہوں غیات المرض تو رب بھی کہے ان الخیر العظیمہ میں میرا مقصود میرے رب کی کٹ سن لوں لوں کی تاکہ میں نہ تاکہ میں کوٹ کر جاتا لالا وہ پڑھائی حاصل کر سکوں ان اہل الحیات بین ذکر و صلوات میں اپنی زندگی بہت اچھے سے گزارتا ہوں نماز کے ذریعے اور گھر کے ذریعے ان تسل عنی فانی مسلم و یا محمد اگر تم مجھے پوچھے کہ میں کون ہوں تو میں کہوں گا وہ میں مسلمان ہوں اور میں محبت کرتا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سائل ربی سباتن اپنے لب سے میں چاہتی کا سوال کرتا ہوں جزاک اللہ خیر to subscribe our channel like share and comment please